إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وقال: يا بني لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من أبواب متفرقة، وما أغني عنكم من الله من شيء، إن الحكم إلا لله، عليه توكلت وعليه فليتوكل المتوكلون. آج کی ملاقات میں میں آپ کے سامنے نظر بد اور نظر بد کی تاثیر کیا ہے، اس عنوان پر کتاب و سنت کی روشنی میں گفتگو کرنا چاہوں گا. اللہ تعالیٰ نے یہ دنیا اسباب پر قائم کی ہے، سبب کے بغیر اس دنیا میں کوئی کام نہیں ہوتا. انسان کو کوئی بھی خیر حاصل ہوتا ہے تو اس کے پیچھے کوئی سبب ہوتا ہے، اور اسی طرح انسان کو کوئی بھی شر لاحق ہوتا ہے تو اس کے پیچھے ایک سبب ہوتا ہے. تو شر کے جو اسباب ہیں، انسان کو جن اسباب کی بنا شر لاحق ہوتا ہے، وہ بیماری کی شکل میں ہو، کاروبار میں نقصان کی شکل میں ہو، صحت اور تندرستی کے بگاڑ کی شکل میں ہو، غم اور رنج و علم کی شکل میں ہو، انسان کو جن اسباب کی بنا شر لاحق ہوتا ہے، ان میں سے ایک سبب نظر بد بھی ہے، کسی کی نظر کا لگ جانا. یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ نے کسی کی نظر میں وہ تاثیر رکھی ہے کہ جب یہ لوگ کسی بھی چیز کو دیکھتے ہیں جو انہیں اچھی لگتی ہے، بھلی لگتی ہے، تو ان کی نگاہوں کی تاثیر سے جو چیز انہیں بھلی لگ رہی ہے اور جس شخص کی کوئی صفت انہیں بھلی لگ رہی ہے، اسے نقصان پہنچتا ہے. یہ اللہ ایک سبب ہے جو اللہ تعالیٰ نے مقدر کیا ہے، اور یہ تاثیر ہر ایک کی نگاہوں میں نہیں ہوتی اور ہر ایک کی آنکھوں میں نہیں ہوتی، بلکہ کسی کی آنکھوں میں ہوتی ہے. العلم نے یہاں تک لکھا ہے کہ اچھے لوگ جو نیک ہوتے ہیں، صالح ہوتے ہیں، بسا اوقات ان کی آنکھوں میں بھی یہ تاثیر ہو سکتی ہے. نظر بد اور اس کی تاثیر، اس کا ثبوت قرآن مجید سے بھی ملتا ہے. میں نے آپ کے سامنے سورہ یوسف کی ایک آیت تلاوت کی کہ جس وقت یعقوب علیہ السلام نے، جب کنعان اور پورے مصر کے علاقے میں قحط سالی تھی، اپنے بچوں کو، 11 بچوں کو بنیامین کے ساتھ عزیز مصر کے پاس بھیجا، جو کہ دراصل یوسف علیہ السلام تھے اس وقت، غلہ لانے کے لیے، اناج لانے کے لیے، تو یعقوب علیہ السلام نے اپنے 11 بچوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہا، جب وہ گھر سے نکل رہے تھے، کہ یا بنی لا تدخلوا من باب واحد وادخلوا من ابواب متفرقہ، کہ بیٹو جب مصر میں داخل ہونا تو تم 11 کے 11 بھی ایک دروازے سے داخل نہ ہونا، بلکہ وَدْخُلُوا مِنْ أَبْوَابٍ مُتَفَرِّقَةٍ، مصر میں داخل ہوتے ہوئے تم سب جدا ہو جانا اور الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا. علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ اور دوسرے مفسرین نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے لکھا ہے کہ کیا وجہ ہے کہ یعقوب علیہ السلام اپنے بچوں کو نصیحت کر رہے ہیں کہ مصر میں داخل ہوتے ہوئے الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا. کہا جاتا ہے کہ اس وقت مصر کے 4 دروازے تھے، شہر کی فصیل ہوتی تھی اور اس فصیل میں 4 دروازے تھے. یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں کو الگ الگ دروازوں سے داخل ہونے کی جو نصیحت کی، اس کا سبب یہ تھا کہ یعقوب علیہ السلام کے یہ 11 بچے
ایک تو تعداد کے اعتبار سے ماشاءاللہ 11 بچے ہیں، 11 بھائی ہیں، اور دوسرے یہ بڑے صحت مند تھے، تندرست تھے، توانا تھے، حسین و جمیل تھے، خوبصورت تھے۔ ہو سکتا ہے کہ کسی کی نظر لگ جائے 11 بھائی، اور وہ بھی حسین و جمیل بھائی، توانا و تندرست بھائی، کسی کی نظر لگ نہ جائے۔ اس لیے یعقوب علیہ السلام نے اپنے بچوں کو نصیحت کی کہ مصر میں داخل ہوتے ہوئے الگ الگ دروازوں سے داخل ہونا کہ کہیں کسی کی نظر نہ لگ جائے۔ اسی طرح سورۃ القلم کی ایک آیت سے بھی اہل علم نے نظر بد کا ثبوت پیش کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا سورۃ قلم کی آخری آیتوں میں، وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ، اے پیغمبر قریب ہے کہ کافر آپ کو اپنی نگاہوں سے پھسلا دیں، قریب ہے کہ کافر آپ کو اپنی نگاہوں سے پھسلا دیں۔ کیا مطلب؟ علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں کہ اے پیغمبر قریب ہے کہ یہ کافر آپ کو اپنی حاسدانہ نظروں سے نظر بد کا شکار کر دیں، قریب ہے کہ ان کی نظر بد آپ کو لگ جائے۔ یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی حفاظت کرتا ہے اور ان کی نظر بد آپ کو لگتی نہیں ہے۔ تو معلوم ہوا قرآن مجید کی ان دو آیتوں سے نظر بد کا لگنا حق ہے، کسی کی نظر کا کسی کو لگنا حق ہے۔ مسلم شریف کی ایک روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، العین حق، العین حق، آپ نے فرمایا کہ نظر بد کا لگنا برحق ہے، کسی کی نظر کا کسی کو لگنا حق ہے، نظر لگا کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک سبب بنایا ہے اس کو، اللہ کی مشیت اور اس کی مرضی سے کسی کی نظر سے کسی کو نقصان پہنچ سکتا ہے، کسی کے دیکھنے سے کسی کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ اور نظر بد کی تاثیر، نظر بد اپنے اندر کتنی تاثیر رکھتی ہے، یہ مسلم شریف کی اسی روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وَلَوْ كَانَ شَيْءٌ سَابَقَ الْقَدْرَ لَسَبَقَتْهُ الْعَيْنُ، اللہ اکبر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اگر دنیا میں کوئی چیز تقدیر کو بھی شکست دینے والی ہوتی، دنیا میں کوئی چیز تقدیر سے بھی سبقت کرنے والی ہوتی تو وہ نظر بد ہوتی۔ یہ اور بات ہے کہ تقدیر کو شکست دینے والی، تقدیر سے سبقت کرنے والی کوئی چیز نہیں ہے، تو نظر بد بھی اب تقدیر کی پابند ہے۔ تاہم اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ نظر بد کی آخر کتنی تاثیر ہے۔ بزار، مسند بزار کی ایک روایت کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میری امت کی ایک بڑی تعداد، میری امت کی ایک بڑی تعداد نظر بد کی وجہ سے انتقال کرے گی۔ اللہ اکبر، غور کریں نظر بد کی تاثیر کہاں تک ہے۔ نظر بد سے کاروبار بگڑتا ہے، نظر بد سے تجارت خراب ہوتی ہے، نظر بد سے صلاحیتیں مفقود ہوتی ہیں، نظر بد سے انسان کا حافظہ کمزور پڑتا ہے، نظر بد سے انسان کی صلاحیتیں مفقود ہوتی ہیں، نظر بد سے انسان کی صحت بگڑتی ہے، اور یہاں تک کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ نظر بد کی وجہ سے جان بھی جا سکتی ہے۔ اور آپ کا فرمان ہے کہ اس امت کی ایک بڑی تعداد دوسروں کی نظر بد لگنے کی وجہ سے مرے گی۔ بہت سارے امراض جنہیں ہم امراض سمجھ کے، جسمانی امراض سمجھ کے علاج کراتے ہیں، دراصل یہ جسمانی امراض نظر بد کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ مگر کیا کہیں کہ جب بھی ہمیں کوئی بیماری لاحق ہوتی ہے ہمیں اللہ یاد نہیں آتا، ہمیں صرف ڈاکٹر یاد آتا ہے، ہسپتال یاد آتا ہے، ہم ڈاکٹروں کے پاس جاتے ہیں۔ یاد رکھنا، زندگی میں کوئی بھی مشکل کیوں نہ آئے، زندگی میں کوئی بھی بیماری کیوں نہ آئے، سب سے پہلے اس کا علاج قرآن مجید کی آیتیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت شدہ مسنون اوراد اور اذکار سے کرنا چاہیے۔ ہمارے بہت سارے امراض، ہماری بہت ساری بیماریاں، ہماری زندگی کی بہت ساری الجھنیں، ہماری زندگی کے بہت سارے ٹینشن نظر بد کا نتیجہ ہوتے ہیں۔ سنن نسائی اور ابن ماجہ میں ایک روایت آئی ہے، عہد نبوی میں نظر بد کی تاثیر کا ایک واقعہ پیش آیا تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام رضوان اللہ علی مجمعین کے ساتھ سفر پہ کہیں جا رہے تھے، ایک جگہ پڑاؤ کیا تھا کہ ایک صحابی سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ، ایک جگہ غسل کرنے لگے۔ جب وہ غسل کر رہے تھے تو ان کے بدن کا کچھ حصہ، ان کا بدن لوگوں کے سامنے غسل کر رہے تھے، انہیں دیکھا عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ نے۔
عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ نے سہل بن حنیف کو غسل کرتے ہوئے دیکھا. سہل بن حنیف بڑے گوری چمڑی کے بڑی گوری چمڑی کے صحابی تھے. عامر بن ربیعہ نے جب سہل بن حنیف کو غسل کرتے ہوئے دیکھا تو عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ کی زبان سے جملہ نکلا کہ کتنی گوری چمڑی ہے یہ. وہ کہنے لگے میں نے کسی پردہ نشین خاتون کی بھی اتنی گوری چمڑی نہیں دیکھی. عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ کی زبان سے اس جملے کا نکلنا تھا کہ سہل بن حنیف جو غسل کر رہے تھے اسی وقت اچانک دھڑام سے گر پڑے اور ایسے گر پڑے کہ ان سے اٹھا نہیں جا رہا تھا اور گر گئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آئے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور عرض کیا کہ اللہ کے نبی سہل بن حنیف غسل کرتے ہوئے اچانک گر پڑے ہیں اور ان سے اٹھا نہیں جا رہا ہے, ان کی حالت دگرگو ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم سمجھ گئے وہ گورے انسان ہیں, ہو سکتا ہے کسی کی نظر لگی ہوگی. آپ نے پوچھا کیا سہل بن حنیف کو غسل کرتے ہوئے کسی نے دیکھ کر کچھ کہا؟ صحابہ نے کہا کہ ہاں اللہ کے نبی, عامر بن ربیعہ نے انہیں دیکھا اور عامر بن ربیعہ نے ایسی کوئی بات کہی تھی. تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور سخت برہم ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ پر. تو دیکھیے جیسے ہی عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ نے دیکھ کر ان کی زبان سے ایک جملہ نکلا فوراً سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ گر پڑے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عامر بن ربیعہ پہ غصہ کیا اور کہا جب تمہیں کوئی چیز اچھی لگتی ہے تو فوراً بارک اللہ کیوں نہیں کہہ دیتے؟ نظر انسانوں کی بھی لگتی ہے اور نظر جنات کی بھی لگتی ہے. جنات کو ہم نہیں دیکھتے مگر جنات ہمیں دیکھتے ہیں. قرآن مجید نے سورۃ الاعراف میں فرمایا انہ یراکم ہوا وقبیلہ من حیث لا ترونہم, کہ جنات تمہیں وہاں وہاں سے دیکھا کرتے ہیں کہ جہاں سے تم انہیں نہیں دیکھ سکتے. جنات کی بھی نظر لگتی ہے. ام سلمہ رضی اللہ عنہا کہتی ہیں کہ میرے گھر میں ایک لڑکی تھی, اس کے چہرے پر سرخی مائل ایک دھبا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لڑکی کو دیکھتے ہی فرمایا, کہا کہ اس کو دم کرو اس لیے کہ اس کو نظر بد لاحق ہے. اور بعض روایتوں میں صراحت ہے کہ اس لڑکی کو جو نظر لگی تھی وہ جنات کی نظر لگی تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا کہ اس کو دم کرو. تو معلوم ہوا کہ جس طرح انسان کی نظر بد لگتی ہے اسی طرح انسانوں کو جنات کی نظر بد بھی لگ سکتی ہے. اور نظر ایک ایسی چیز ہے جو زیادہ تر بچوں کو لگتی ہے. نظر بد زیادہ تر بچوں کو لگتی ہے اور بچوں کے جو امراض ہوتے ہیں, بچوں کی جو بیماریاں ہوتی ہیں, بچوں کے جو مسائل ہوتے ہیں, آدھے سے زائد مسائل دراصل اور ان کے آدھے سے زائد امراض نظر بد کی وجہ سے ہوتے ہیں. اسی لیے بچوں کو جب بھی کچھ ہو جائے فوراً نظر بد کی دعا دم کرنا چاہیے, جیسا کہ میں ابھی بتاؤں گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں نواسے حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کو بجا بجا آپ صلی اللہ علیہ وسلم وقتاً فوقتاً نظر بد کی دعا پڑھ کے دم کرتے تھے اور فرمایا کرتے تھے کہ ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے دونوں فرزند اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام کو ہمیشہ نظر بد کی دعا پڑھ کر دم کیا کرتے تھے. ایک سفر میں اپنے کچھ اساتذہ کے ساتھ سفر کر رہا تھا. ٹرین کی جس بوگی میں ہم بیٹھے ہوئے تھے ایک ہندو فیملی بھی تھی. ایک ماں تھی, اس کا ننھا سا معصوم سا بچہ تھا اور اس بچے کا نانا تھا ساتھ میں. ہم نے دیکھا کہ وہ بچہ بہت رو رہا ہے, بہت رو رہا ہے. وہ ماں ہر طرح سے خاموش کرنا چاہ رہی ہے مگر وہ بچہ خاموش نہیں رہ رہا. اس قدر رو رہا تھا کہ ہماری بوگی کے سارے لوگ پریشان تھے اور دیکھ رہے تھے اس بچے کو کہ آخر اس کو کیا ہوا ہے. ہم سمجھ گئے کہ اس بچے کو شاید نظر لگی ہے. تلگو بولنے والی فیملی تھی. ہمارے ایک ساتھی نے ان سے کہا کہ ذرا اپنے بچے کو لاؤ, ہم منتر ڈالیں گے. اور ہمارے ساتھ ہمارے ایک استاذ محترم تھے, ہم نے ان سے کہا کہ دم کر دیجئے. وہ خاتون بڑی عقیدت سے اپنے بچے کو لا کر ہمارے سامنے بیٹھ گئی. استاذ محترم نے تھوڑی دیر قرآن کرنے کے بعد نظر بد کی دعا پڑھ کے دم کیا. یقین مانو کہ جیسے ہی پھونکا گیا, دم کیا گیا, آدھے گھنٹے سے روتا ہوا بچہ اسی لمحے خاموش ہو گیا, اسی لمحے خاموش ہو گیا اور آرام کی نیند سو گیا.
اتنا اثر ہوا اس واقعے کا کہ ٹرین کے اس بوگی میں ہمارے ساتھ جو لوگ بیٹھے ہوئے تھے وہ سب کے سب ہماری جانب بڑی عقیدت کی نظروں سے دیکھنے لگے. تو کہنا یہ کہ بچوں کے آدھے سے زائد مسائل اور بچوں کے آدھے سے زائد امراض یہ دراصل نظر بد کی وجہ سے ہوتے ہیں. اس لیے بچوں کو کچھ بھی ہو جائے بلکہ کچھ نہ ہوتے ہوئے بھی بطور احتیاط بچوں کو زیادہ سے زیادہ نظر بد کی دعا پڑھ پڑھ کے دم کرتے رہنا چاہیے. نظر اگر لگ جائے تو اس کا علاج کیا ہے؟ ایک علاج تو یہی جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اگر کسی کی نظر لگنے کا اندیشہ ہے, کوئی شخص ایسا ہے کہ اس کی آنکھوں میں وہ تاثیر ہے کہ اس کی نظر دوسروں کو لگ جاتی ہے, تو ایک علاج تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس شخص کو بتایا ہے جس کی نظر میں وہ تاثیر ہو. وہ یہ ہے کہ جب بھی اس کو کوئی چیز اچھی لگتی ہے فوراً وہ ماشاء اللہ کہہ دے اپنی زبان سے, بارک اللہ کہہ دے اپنی زبان سے. کو جو ہر وہ شخص جس کی آنکھوں میں یہ تاثیر ہے اگر وہ کسی بھی چیز کو دیکھنے کے بعد ماشاء اللہ اور بارک اللہ کہہ دے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس کی نظر بد نہیں لگے گی. تو لہذا سب سے پہلا علاج یہ ہے کہ جس شخص کی نظروں میں یہ تاثیر ہے اس کو فوراً جو ہے کوئی بھی چیز اچھی لگے تو بارک اللہ کہہ دینا چاہیے, برکت کی دعا دے دینا چاہیے یا ماشاء اللہ کہہ دینا چاہیے. اگر نظر لگ گئی, نظر لگنے کے بعد دو طرح کے علاج شریعت نے پیش کیے ہیں. ایک علاج اگر معلوم ہو کہ کس کی نظر لگی ہے, معلوم ہو کہ کس کی نظر لگی ہے تو اس وقت شریعت نے ایک علاج بتایا. کیسے معلوم ہو؟ بعض علامتیں ہوتی ہیں, قرائن ہوتے ہیں, اس سے پتہ چلتا ہے کہ کس کی نظر لگی ہے. بعض لوگ مشہور ہوتے ہیں, فرض کرو ہم دسترخوان پہ بیٹھ کے کھا رہے ہوں, کھانے کے دوران کوئی صاحب آیا اچانک اور وہ آ کر کیا گئے کہ اس کھانے کے بعد سے ہماری طبیعت بگڑ گئی, الٹیاں ہونے لگیں, بخار آ گیا, تو یہ علامت ہوتی ہے, قرینہ ہوتا ہے کہ یہ جو صاحب کھانے کے دوران آئے ہیں. اور عموماً ہوتا ہے کہ بار بار اسی شخص کے آنے کی وجہ سے گھر میں دسترخوان پر ایسا ہوتا ہے, تو بعض قرائن ہوتے ہیں جن سے پتہ چل سکتا ہے کہ کس کی نظر لگی ہے. اگر معلوم ہو جائے کس کی نظر لگی ہے تب شریعت نے ایک علاج پیش کیا. وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے جیسے مسلم شریف کی روایت میں ہے کہ وَإِذَا اسْتُغْسِلْتُمْ فَغْسِلُوا, کہ کس کی نظر لگی ہے معلوم ہو جائے, ایسی صورت میں نظر بد کا علاج یہ ہے کہ جس کی نظر لگی ہے اسے غسل کرنے کے لیے کہا جائے. اور وہ جس پانی سے غسل کرتا ہے اور جو پانی اس کے بدن کو لگتا ہے, لگ کر نیچے گرتا ہے, اس پانی کو جمع کر لینا چاہیے ایک ٹب میں. گویا وہ ایک ٹب میں غسل کرے گا اور اس پانی کو لا کر جو پیشنٹ ہے جس کو کہ نظر لگی ہے اس پر اونڈیلنا چاہیے, وہ ٹھیک ہو جائے گا. ابھی جو واقعہ میں نے آپ کے سامنے بیان کیا, سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ گر پڑے اچانک, حالت دگرگو ہو گئی ان کی, اٹھا نہیں جا رہا تھا ان سے, تب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ سے کہا غصہ کرتے ہوئے کہ تم نے بارک اللہ کیوں نہیں کہا. پھر آپ نے عامر بن رضی اللہ عنہ کو غسل کرنے کا حکم دیا, انہوں نے غسل کیا اور وہ پانی جو ان کے بدن کو لگ کر نیچے گر رہا تھا اس کو ایک ٹب میں جمع کر لیا گیا اور اس کو لا کر سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ پہ انڈیلا گیا, تو وہ اس طرح اٹھ کھڑے ہوئے جیسے کہ انہیں کچھ ہوا ہی نہیں. اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں وَإِذَا اسْتُغْسِلْتُمْ فَغْسِلُوا, اگر معلوم ہو جائے کہ کس کی نظر لگی ہے اور جو جس کو نظر لگی ہے وہ درخواست کر رہا ہے, جس کی نظر لگی ہے اس سے کہ غسل کر کے پانی دو, اسے انکار نہیں کرنا چاہیے, غسل کر کے پانی دینا چاہیے. وَإِذَا اسْتُغْسِلْتُمْ فَغْسِلُوا, اور اگر معلوم نہیں ہے کس کی نظر لگی ہے, بس اندیشہ ہے کہ نظر لگی ہے کسی کی, تب اس کا علاج کیا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو اذکار بتائے ہیں, نظر بد کی خاص دعا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی ہے, اعوذ بکلمات اللہ التامات من شر کل شیطان وہام ومن کل عین اللام,
इस दुआ को कसरत से पढ़ें, इस दुआ को कसरत से पढ़कर दम करें, इंशाअल्लाह ताला मरीज शिफायाब हो जाएगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही दुआ हसन हुसैन रदी अल्लाह अन्हुमा को पढ़कर दम करते थे और कहा करते थे कि ये वो दुआ है कि जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी पढ़कर अपने दोनों बच्चों इसहाक और इस्माइल अलैहिस्सलाम को दम करते थे। अऊज़ु बिकलिमातिल्लाहि तम्माति मिन शर्रि कुल्ली शैतानि वहम ومن كل عين لام। इसी तरह कुछ आम दुआएं हैं वो भी पढ़ना चाहिए। اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق, ये भी जो है नजरबत की दुआ के साथ इसको भी शामिल कर लेना चाहिए। और इसी तरह اعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق وبرا وذرا ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يطرق بقير يا رحمن, ये दुआ भी पढ़ना चाहिए। और इन सब से पहले और इन सब से बढ़कर मुअव्वज़तैन कुल अऊज़ु बिरब्ब الفلق और कुल अऊज़ु बिरब्ब الناس, ये दो सूरतें तो ऐसी हैं कि सुभान अल्लाह, वो नजर बद हो, वो हासिदों का शर हो, वो जिन्नात का शर हो, वो जादू का शर हो, हर किस्म के शर से ये दोनों सूरतें इंसान का तहफ्फुज़ करती हैं। और अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहमतुल्लाह अलैह ने इनके साथ साथ ये भी लिखा है कि सूरह फातिहा भी, इसलिए कि सूरह फातिहा का शाफी होना नस्से हदीस से साबित है, इसलिए सूरह फातिहा को भी पढ़ना चाहिए इसके साथ। और कहा है कि आयतुल कुर्सी को भी शामिल कर लेना चाहिए, सूरह फातिहा, आयतुल कुर्सी, मुअव्वज़तैन यानी कुल औज़ु बिरब्बिल फलक, कुल औज़ु बिरब्बिन नास, और नजर बद की दुआ बार बार कसरत से पढ़कर, और जो और दुआएं मैंने जिक्र की हैं इन दुआओं को पढ़कर पेशेंट को दम किया जाए, बच्चों को दम किया जाए, मरीज को दम किया जाए, इंशाअल्लाह ताला शिफायाब हो जाएगा। अहले इल्म में यहां तक लिखा है कि जिस शख्स की नजरों में यह तासीर होती है, जिस शख्स की नजर किसी को लगा करती है, अगर उसकी आंखों का शर और उसकी नजर बद की वजह से मुआशरे में बहुत ज्यादा अगर किसी को नुकसान हो रहा है, मुआशरे के लोगों को नुकसान हो रहा है, तो ऐसी सूरत में अहले इल्म ने लिखा है कि इमाम वक्त को चाहिए, हाकिम वक्त को चाहिए, जो मुसलमानों का जिम्मेदार होता है, मुसलमानों का निगरान और निगहबान होता है, उसको चाहिए कि वो ऐसे शख्स के बाहर निकलने पे पाबंदी आयद करे, ऐसे शख्स के बाहर निकलने पे पाबंदी आयद करे, उसको अपने घर में रहने के लिए कहे और कहे कि वो कम से कम बाहर निकला करे, बिला जरूरत वो बाहर ना निकले। और लिखा है कि इमाम वक्त और हाकिम वक्त की यह जिम्मेदारी बनती है, इमाम वक्त और हाकिम वक्त की जिम्मेदारी बनती है कि वो चूंकि घर में उसको जबरदस्ती बिठाया गया है, इसलिए जिंदगी के उसके अखराजात इमाम वक्त बर्दाश्त करे। इसलिए कि मुसलमानों का जो इमाम होता है, हाकिम वक्त होता है, वो मुसलमानों की हर तरह से खैर ख्वाही का जिम्मेदार होता है और मुसलमानों को लाहिक होने वाले शर से मुसलमानों को बचाना उसकी जिम्मेदारी होती है। जब मालूम है कि फलां शख्स की नज़र से नुकसान हो रहा है, लोगों को तबीयतें बिगड़ रही हैं, सेहत बिगड़ रही है, और जैसे हमने कहा जान भी जा सकती है नजर बस से, तो लिहाजा उसका तकाजा यह है कि उस इमाम वक्त उसको जो अपने घर में महसूर करे और उस पर जो है बैतुल माल से खर्च करे। तो मोहतरम भाइयों, आज हमारे मुआशरे में यकीनन मुआशरे के जो बहुत सारे हमारी अपनी ज़िंदगी की जो बहुत सारी उलझने हैं, हमारी ज़िंदगी के जो बहुत सारे मसाइल हैं, उनका सबब नजर बद भी है। इसीलिए हमें और आपको चाहिए कि ज़्यादा से ज़्यादा हम अज़कार और औरात का एहतमाम करें, खुसूसन सुबह शाम की जो दुआएं आई हैं, सोने से पहले की जो दुआएं आई हैं, यकीन माने सुबह शाम के जो अज़कार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ा करते थे, सुबह शाम के अज़कार से इंसान कितने शर से बच जाता है, कितने किस्म के शुरूर से बच जाता है, हम अंदाजा नहीं कर सकते। फर्ज करो कि इंसानों में से हमें मालूम है फलां की नजर लगती है, फलां की नजर लगती है, हम उनके सामने नहीं जाते हैं, हम उनसे दूर रहते हैं, जिन्नात हमें कब देखते होंगे, उनकी नजर कब लग जाएगी, हम कह नहीं सकते हैं।
اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہمیں زیادہ سے زیادہ اذکار اور اورات کا اہتمام کرنا چاہیے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو دعائیں آئی ہیں سونے کے اذکار, اور ہر کام کے کرتے ہوئے جو اذکار آئے ہیں ان اذکار کو اگر ہم پڑھتے رہیں گے انشاءاللہ بہت سو کی نظر بد لگے گی نہیں. جیسے ہم نے کہا نظر بد لگتی ضرور ہے لیکن وہ تقدیر کے تابع ہے, مشیت الہی کے تابع ہے. نظر بد نہ کسی کی نظر میں تاثیر رہتے ہوئے بھی اگر ہم اذکار اور اورات کا اہتمام کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں محفوظ کر لے گا, جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا گیا وَإِن يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ, قریب ہے کہ کافر آپ کو اپنی نگاہوں سے پھسلا دے. یہ اور بات ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھتا ہے. اس سلسلے میں ایک بات یہ بھی ہے کہ نظر بد کے راستے سے بہت سارے لوگ وسوسے کا شکار ہو جاتے ہیں, بہت سارے لوگ وسوسے کا شکار ہو جاتے ہیں. یہ بات بھی غلط ہے. انہیں ان کی زندگی میں کچھ بھی پیش آ جائے وہ جو ہے اس کو کہتے ہیں کہ کسی کی نظر لگ گئی. ہر بات کو نظر بد کی طرف منسوب کرنا اور ناحق لوگوں پہ گمان کرنا یہ بھی غلط ہے. بغیر کسی قرینے کے, بغیر کسی علامت کے, بغیر کسی مبرر اور بغیر کسی دلیل کے ناحق لوگوں پہ گمان نہیں کرنا چاہیے. نظر بد کے بغیر بھی زندگی امتحان ہے. انسانی زندگی میں مسائل آئیں گے, دشواریاں آئیں گی, بیماریاں آئیں گی, اس پہ صبر کرنا ہے. زندگی امتحان ہے, زندگی آزمائش ہے. ہاں نظر بد بھی لگتی ہے لیکن اس کے لیے کچھ قرائن ہوتے ہیں. اگر قرائن سے پتا چلتا ہے کہ نظر لگی ہے تو ہمیں دم کر لینا چاہیے, رقیہ کر لینا چاہیے. اس راستے سے خامخواہ کسی سے بد گمانی بھی نہیں ہونا چاہیے اور خامخواہ ہمیں وسوسے کا بھی شکار نہیں ہونا چاہیے. دعا ہے رب العالمین سے کہ رب العالمین کہنے والے کو اور سننے والوں کو توفیق عطا فرمائے کہ اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو حاسدین کے شر سے بچائے, اور جن لوگوں کی نظروں میں یہ تاثیر ہوتی ہے اللہ تعالیٰ نظر بد کے شر سے ہمیں اور آپ کو بچائے, ہماری صحت کو, ہماری تندرستی کو, ہمارے کاروبار کو, ہماری ترقی کو اللہ تعالیٰ ہر شخص کی نظر بد سے بچائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.